अस्सलाम वालेकुम सजना ते बेलियां ते मित्रां तो भरावां, मौला हमेशा तुहानू सलामत रखे और इसी तरह हसता मुस्करांदा रखे जनाब। और सुनाओ, सब खैरियत है, तबीयत पानी सैट है, लसन प्याज पूरा है। इस महंगाई के दौर डीजल पेट्रोल गैस बिजली आ रही है या सब कुछ इंपोर्टेड हुकूमत ने लुट लिया है। अच्छा जी जनाब, रात गए खान साहब का एमरजेंसी खिताब ऐसे है कि रात गए इमरान खान साहब का एमरजेंसी खिताब इस तरह के तोशा खाना का आज जो जुम्मा है ना, इसमें अहम फैसला है। अहम फैसले से मुराद ये है कि हो सकता है खान साहब को ये लोग गिरफ्तार कर लें, क्योंकि ये खौफजदा बहुत ज़्यादा है। जब बंदा खौफजदा होता है ना, बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा खौफजदा होता है, तो वो हमेशा उल्टी सीधी हरकतें करता है। जज दिलावर हुमायूं दिलावर को बहुत जल्दी है खान साहब को नैल करने की या खान साहब को गेम से आउट करने की, क्योंकि इनके वो फेसबुक अकाउंट वगैरह और वो वीडियो और वो जो इमरान खान के खिलाफ खेल खेला गया बनाई गई, उसकी वजह से इमरान खान ने रात को खिताब किया है कि सुबह हो सकता है ये मुझे नहल कर दें और मुझे गिरफ्तार भी कर लें। तो इसलिए आप लोगों ने तैयार रहना है। ये बहुत ज़रूरी है पाकिस्तानी अवाम के लिए कि आपने तैयार रहना है। अगर आप लोग पीछे हट गए ना, तो यकीन करो ये पेट्रोल जो अभी 20 रुपये बढ़ाया ना, 50 रुपये आगे और बढ़ने वाला है। मैं आपको ये बात वाज़ेह बता रहा हूँ कि ये 500 लीटर तक पेट्रोल हुकूमत लेकर जा सकती है। जो इन्होंने IMF से मुआहदा किया हुआ है ना, वो बहुत ख़तरनाक है। बिजली के बिल, गैस के बिल, महंगाई जो आपको इतना मत मार देगी कि आटा 500 रुपये किलो भी नहीं मिलेगा आप लोगों को। चीनी जो है ना 800 रुपये किलो भी नहीं मिलेगी। घी जो है 3000 रुपये किलो भी नहीं मिलेगा। ये आपको बता दूं कि इतनी महंगाई हो जाएगी कि आप लोग इनसे ऐसे करके ना, ऐसे गुलामों की तरह इसी इम्पोर्टेड हुकूमत से और ताकतवर लोगों से भीख मांगते फिरोगे कि यार हमें खाने के लिए सिर्फ 2 टाइम की रोटी दे दो, हमारे से जो पैसे लेने जो टैक्स लगाना है लगा लो। ये नौबत आ जाएगी तुम लोगों के ऊपर। आगे आप लोगों की मर्जी। अगर आज आप इमरान खान का साथ नहीं दोगे, $100 मिलियन पाकिस्तान के ऊपर कर्जा है। ये कर्जा इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने लिया और इसने उतारना कैसे है, ये आप लोगों के खून से खून नचोड़ के आपके बच्चों के मुंह का नवाला भी छीन के ये कर्जा उतारेंगे IMF का। ये आपको मैं वाज़ेह कर रहा हूँ। इसीलिए ये आवाज़ बंद कराने के लिए कभी कुछ कहानियाँ कर रहे हैं हम, कभी कुछ। 1.5 साल से तो पाकिस्तान में वैसे ही मार्शल लॉ लगा हुआ है। तो आप बिल्कुल जनाब, मैं वाज़ेह तौर पे आपको बता रहा हूँ कि 1 मिलियन भी डी चौंक में लोग पहुँच गए ना, अगर ये आज खान साहब को नैल कर दें, यकीन करो सब दौड़ धूस हो जाएगा। ये आपको बता दें। बाकी आप लोगों की मर्जी। इसी तरह पिसना है तो पिसो, हमारा काम है आप तक खबर पहुँचाना, आगे आपकी मर्जी। तो बाकी ये इमरान खान साहब का अपनी उनकी ज़बानी खिताब सुन लें आप। चलें आए देखते हैं, मैं भी देखता हूँ, आप भी देखें। लेकिन जब यही इमरान खान अमेरिका को कहता है एब्सोल्युटली नॉट, पूरी कौम इसको शाबाश देती है। और जब यही इमरान खान को अमेरिका वापस जवाब देता है फैटफ की सूरत में कि एब्सोल्युटली नॉट, तो पूरी कौम इसके खिलाफ हो जाती है। अपनी सोच में बैलेंस और ठहराव पैदा कीजिए। मैं आपको याद दिलाता हूं एक वाकया। 30 नवंबर 1997 को एक वजीर आजम को अदालत ने बुलाया था, इसी सुप्रीम कोर्ट ने। जजों को छुपने की जगह नहीं मिल रही थी, डंडे, पत्थर, कारकुन, गालियां, ये सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के ऊपर किया गया था। और आज उसी महीने में 24 साल के बाद 10 नवंबर को एक और वजीर आजम को उसी अदालत ने बुलाया है। और वो अदालत के रोस्टम पे खड़ा होकर जजेस को कह रहा था कि आप हुक्म कीजिए, हम एक्शन लेंगे, इस मुल्क में कोई मुकद्दस गाय नहीं होगा मेरे समेत। इस फर्क को याद रखिएगा। यही फर्क है एक जमहूरी सोच में और एक डिक्टेटरशिप की ट्रेंड करदा सोच में, याद रखिएगा। इस्लामाबाद में अदालत में मेरा तोशाखाना का केस चल रहा है। हुमायूं दिलावर साहब प्रिजाइड कर रहे हैं उसमें। और हमने कोशिश बड़ी की है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और हम बड़ी देर से कोशिश कर रहे हैं कि वो हमारा केस ट्रांसफ़र करें हुमायूं दिलावर से, क्योंकि ये हक होता है एक जो हर शख्स का, इसका हमें आइन, हमारा कानून हक देता है
کہ اگر ہمیں ایک اعتماد ایک جج پہ نہیں ہوتا تو ہمارا حق ہوتا ہے کہ ہم اپلائی کریں کہ ہمارا کیس ٹرانسفر کر دیں. اور یہ ہم نے تب سے کیا تھا, یہ میں نے کل بھی بات کی, میں پھر بھی آپ کو بتا دوں کہ جب مجھے غیر آئینی اور قانونی طور پہ اٹھایا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ سے اور مجھے پولیس لائنز میں رکھا گیا, تو ادھر ایک دم پتا چلا کہ ہمایوں دلاور صاحب نے عدالت نکالی اور مجھے طلب کر لیا توشہ خانہ کیس پہ. نہ میرا وکیل, نہ مجھے پتا کسی چیز کا, اور اس کیس میں پھر فرد جرم لگا دیا. قانون تو یہ ہے کہ مجھے بتا کے لگانا چاہیے تھا, بتائے بغیر لگا دیا. تو ہمیں تب ہی سمجھ آ گئی کہ یہ ہمیں انصاف نہیں ملا. تو اس کے اگلے دن ہم نے تب سے اپلائی کیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کا. خان صاحب کا اب میں بات کر رہا ہوں 12 مئی, خطاب ہے, ورنہ یہ تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 3 مہینے گزرنے لگے حکومت کے تب سے اپلائی کیا ہوا ہے, اور کوشش کرتے گئے کہ ہمارا برداشت کرتے رہو گے. اس عدالت سے نکالا جائے. یہ بندہ اس کے بعد بہرحال جو میں نے آپ کو بتایا کہ کیس ہوا, میں نے 35 سوال دیے گئے. بہت برے دن, محرم کی 3 چھٹیاں تھیں, بڑی مشکلوں سے ہم نے وہ اکاؤنٹ کو ڈھونڈا. اصل میں یہ سارے سوال ٹیکس کے بنتے ہیں, یہ جو اس عدالت میں سوال ہے یہ ہے سارے ٹیکس کے. آواز اٹھانے والا جی آپ نے یہ ڈکلیئر نہیں کیا, آپ نے یہ بیچا, یہ ڈکلیئر نہیں کیا. تو میں نے وہ سارے 35 کے 35 سوالوں کا جواب دیا, کے لیے کوئی اور آواز ہر ایک کا جواب میں کھڑے ہو کے عدالت میں ایک ایک کا جواب دیا. تو وہ جو ایک جگہ, اور انہوں نے سرکاری 2 گواہ پیش کیے. اب سرکاری گواہ کیا انہوں نے گواہی دینی تھی, تو ہم نے کہا کیونکہ وہ جو جواب ہیں اس کے لیے میرے اکاؤنٹنٹ کی ضرورت ہے, کیونکہ ایک 40 سال سے میرے اکاؤنٹنٹ وہی فارم ہے. میرے پاس جو پیسے آتے ہیں, جو میرے خرچے ہوتے ہیں, وہ میں ان کو بتا دیتا ہوں. وہ پھر ٹیکس فارمز بھر دیتے ہیں, وہی الیکشن کمیشن کی فارمز بھرتے ہیں, وہی ویلتھ ٹیکس جو ہوتا ہے وہ بھرتے ہیں. تو ان کے پاس سارا ریکارڈ ہوتا ہے. تو اب میں تو نہیں جواب دے سکتا کئی چیزوں کے. تو میں نے گواہ کے اندر اپنے اکاؤنٹنٹ کو کہا کہ وہ بیٹھے, اور وہ جو خاص طور پہ ایک جگہ پہ بات پھنسی ہوئی ہے کہ جی پیسے تو آپ شو کر رہے ہیں, لیکن پیسے کے اوپر آپ نے یہ نہیں لکھا کہ یہ توشہ خانہ کا پیسہ تھا. اماؤنٹ پورا ہے لیکن توشہ خانہ وہ نہیں لکھا. تو یہ اکاؤنٹنٹ نے بتانا تھا کہ وہ فارم اس نے جیسے بھی بھری, کیونکہ فارم تو وہ بھرتا ہے. بہرحال 1 گھنٹے کا ٹائم دیا گیا اور کہا کہ 1 گھنٹے میں اب یہ نہیں پہنچے گا تو چلو. اب اکاؤنٹنٹ 1 گھنٹے میں کیسے پہنچ سکتا ہے, یہ کوئی ملٹری ٹرائل تو نہیں ہو رہا. اس کو وٹنس ختم کر دیا, اور بھی ہم نے بلائے ہوئے تھے وٹنسز جنہوں نے گواہی دینی تھی انہی چیزوں کو, اور جو میرا حق ہے. اب ایک فیئر ٹرائل ہوتا ہے کہ آپ کو موقع ملے کہ مجھے ایکیوز کریں, مجھے موقع تو دیں کہ میں اپنی صفائی پیش کر سکوں. نہیں موقع دیا گیا, اور بڑی جلدی سب کچھ تیزی سے کیا جا رہا ہے. چھٹیوں میں کبھی ٹرائل نہیں ہوتا. یہ آج کل عدالتوں کی چھٹیاں ہیں, چھٹیوں کے اندر ڈے ٹو ڈے ٹرائل ہو رہا ہے. جلدی پڑی ہوئی ہے کہ کسی طرح یہ بس جلدی سے ختم ہو جائے. موقع بھی نہیں دے رہا ہے. ایک دن کیا ہو جائے گا کہ 1 دن ڈیلے ہو گیا, 2 دن ڈیلے ہو گیا, کون سی قیامت آ گئی. وٹنسز آئے, ہم تو مطمئن ہو جائیں کہ ہم نے اپنا کیس پوری طرح لڑا ہے. لیکن چھٹیوں کے اندر بھی جلدی پڑی ہوئی ہے کہ کسی طرح فیصلہ آئے. حالانکہ ہم سپریم کورٹ میں بھی ہیں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے مجھے کہنا پڑتا ہے کہ میں کافی مایوس ہوں کہ وہ نہ فیصلہ کرتے ہیں, وہ کھینچتے بھی جاتے ہیں, وہ پورا موقع دے رہے ہیں کہ یہ جب فیصلہ آ جائے. یعنی اگر ہم نے ٹرانسفر کا اتنی دیر اپلائی کیا ہوا ہے تو کم از کم فیصلہ تو کریں, تو کرتے بھی نہیں. بہرحال وہاں بھی ان کو بھی میں نے کہا, بڑی دیر کا کہا ہوا ہے کہ ہمیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پہ مجھے کوئی اعتماد نہیں ہے. جب مجھے اٹھایا گیا وہاں سے, آپ سوچیں کہ مجھے غیر قانونی اور آئینی طور پہ اٹھایا گیا ان کی عدالت سے, اور انہوں نے اس کو لیگلائز کر دیا. یعنی اصل میں تو ان کو انلیگل کرنا چاہیے تھا. سپریم کورٹ کو تو جانے کی نوبت نہیں ہونی چاہیے تھی. ان کی عدالت میں بیٹھا ہوں, شیشے توڑ کے, ڈنڈے مار کے, وکیلوں کو مار کے, وہ بیچارہ رجسٹری سٹاف ان کو ڈنڈے مار کے, اور مجھے گھسیٹ کے لے گئے وہاں سے ان کی عدالت سے. اور چیف جسٹس نے کچھ بھی نہیں کیا, بلکہ اس کو جائز قرار دے دیا گیا. اس کے بعد جو اس سے پہلے ٹرین کیس تھا, 3 ممبر بینچ بیٹھا, 2 ججز نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ مینٹینیبلی گیا کیس. چیف جسٹس صاحب فیصلہ نہیں کر رہے, وہ بھی لٹکایا ہوا وہاں. اور ہمیں اعظم سواتی کو بہت اعتراضات ہیں. انہوں نے لیٹر لکھا کہ مجھے اعتماد نہیں ہے آپ کے اوپر. تو نہ وہ اپنے آپ کو ریکیوز کرتے ہیں, نہ ادھر نیچے سے ریکیوز کر رہے ہیں. اور پھر ہمیں بڑا ایک سیریس چیز ہے یہ جو فیس بک پہ, دیکھیں فیس بک 90 دن تک فیس بک کا ریکارڈ ان کے پاس پڑا ہوتا ہے. اگر FIA یا جج صاحب ایک صرف آپ کو ای میل کرنی ہے فیس بک کو کہ یہ کیس ہو رہا ہے, آپ مہربانی کر کے بتا دیں کہ 90 دن تک ان کی جو بھی فیس بک پہ پوسٹ تھی وہ کون سی تھی. کیونکہ 90 دن تک جو لوگوں نے دیکھا ہے اور پوسٹ بھی کیا ہے کہ اس کے جو ہمایوں دلاور کی پوسٹ تھی اس پہ انہوں نے جو ان کا میرے متعلق پوسٹ کی ہوئی ہیں, وہ تو اگر کوئی بھی دیکھ لے تو مجھے تو ان سے انصاف نہیں مل سکتا. لیکن وہ FIA کے پاس گئے اور FIA نے جناب کاجی ووٹ کیونکہ ڈیلیٹ ہو گئی ہیں, وہ FIA نے کلین چٹ دے دی. میچ فکس ہوا ہے.
अभी भी ये बंदा अगर इस आप किसी मुल्क को के इंसाफ लिए, की फिक्र इस है, कौम के लिए अपनी चीफ जान जस्टिस पे रख के इस्लामाबाद हाई घूम रहा है। कोर्ट इसे कहते या हैं FIA इमरान को